नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिन मकीनिन हमीदिन करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नालान पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा मौजू है तरावी का अजर व सवाब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की निस्बत से है। सबसे पहले निस्बत के बारे समझते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के बारे में समझते हैं और फिर तरावी के अजर व सवाब की तरफ चलते हैं। लाअम्रुका इन्नहुम लफ़ी सकरातिहिम अल हजर 72 आयत मुक़द्दस। तर्जुमा, ए महबूब तुम्हारी जान की कसम, बेशक वो अपने नशे में भटक रहे हैं। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला कौम लूत को बेअकल और बेहोश फरमा रहा है। इसके साथ ही काफर, मुशरक, यहूदी, मुनाफिक, इन सब को भी अल्लाह ताला बेवकूफ़ और बेअकल फरमा रहा है और ये सब जो हैं वो अपने नशे में भटक रहे हैं। इनके भटकने की वजह यही है कि इनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना मोहब्बत है, ना वास्ता है, ना ताल्लुक़ है, ना कोई निस्बत है, ना रग़बत है। यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूरी ने इनको इस तरह नशे में भटके हुए बना दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस से अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, तो कसम जब खाई जाती है तो सबसे प्यारी चीज़ की खाई जाती है। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला इनके बारे, जो ये भटकी हुई कौमें हैं, इनके बारे अल्लाह ताला जो फरमा रहा है वो अपने लाडले महबूब की कसम खाकर फरमा रहा है कि ये लोग जो हैं भटके हुए हैं, इनका दुनिया और आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, ये जहन्नमी हैं, दोज़खी हैं, इनका सीना उजड़ा हुआ है, इनके सीनों में कुफ्र व तुग़यान की मंडियाँ लगी हुई हैं और ये कभी भी सुलझेंगे नहीं। कौम लूत के लोग अब भी हाज़िर हैं क्योंकि इस मुआशरे में भी लोग बदकारियाँ करते हैं। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हिदायत दे। उसके बारे में अल्लाह ताला ये भी फरमा रहा है कि ये लोग समझने वाले नहीं हैं, इनका दुनिया आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। इनके लिए मैंने अज़ाब अलीम, अज़ाब अज़ीम और अज़ाब मुहीन सुना दिया। इनके लिए दर्दनाक अज़ाब भी है, बहुत बड़ा अज़ाब भी है और इनको रुसवा करने वाला अज़ाब भी है। और अल्लाह ताला अपने महबूब की कसम खाकर फरमा रहा है, महबूब से निस्बत ना रखने वालों का ये हाल दुनिया में भी और आखिरत में भी होगा। इसके बरक्स अल्लाह ताला अच्छे लोगों की जब बात करता है तब भी अल्लाह ताला अपने महबूब मुस्तफ़ा की कसम खाकर बात फरमाता है। सूरत बलद की आयत नंबर 1 और आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं इस शहर मक्का की कसम खाता हूँ, व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, कि ए हबीब मुकर्रम इसलिए कि आप इस शहर में तशरीफ़ फरमा हैं, यानी आप इस शहर में पैदा हुए हैं। और गौर फरमाइए कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मैंने कसम खाकर ये बात कह दी है। जिस तरह मैं जिनकी निस्बत नहीं थी मेरे आका के साथ, मेरे नबी के साथ, मैंने उनकी बात भी कसम खाकर फरमाई है और मैंने इन अच्छे लोगों के लिए भी मैं कसम खाकर फरमा रहा हूँ। ये गौर कीजिए, सहाबा इकराम मक्का मुअज़्ज़मा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साया की तरह रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको निस्बत, ताल्लुक़, वास्ता, रग़बत और मोहब्बत बेइंतहा थी। उन्होंने तीरों, तलवारों, नेज़ों की बौछारों में भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी में 82 जंगों में आपको शिरकत करनी पड़ी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दाएं आएं बाएं जब भी देखते अपने लाडले सहाबा इकराम और सहाबियात को देखा करते थे। तो अल्लाह को इनके सीने इतने प्यारे हैं, यूँ कह लीजिए कि आशिक़े रसूल का सीना शहर मदीना है। इस शहर में दीदारे यार का बाज़ार है, यहाँ इश्क़ मुस्तफ़ा के सौदे मिलते हैं। खुदा ने इन सीनों की कसम खाई है। क्यों खाई है? कि इनके सीनों में इश्क़ मुस्तफ़ा की मंडी लगी हुई है।
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس طرح میں اپنے محبوب مصطفیٰ کے علی جان کی قسم کھاتا ہوں، ان کی پیدائش کی قسم کھاتا ہوں، اسی طرح میں اپنے لاڈلے محبوب کے جو نسبت رکھنے والے لوگ ہیں میں ان کی قسم بھی کھاتا ہوں، وہ مجھے بڑے پیارے ہیں۔ اور فرمایا صحابہ اکرام تو ایسے ہیں جن کے سینوں میں ایمان و عرفان کی منڈی لگی ہوئی ہے، عشق مصطفیٰ کی منڈی ہے، اور ان کے سینوں میں، ان کی روحوں میں، ان کے جسموں میں پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ان کے اندر ایسی رچی بسی ہوئی ہے جس طرح گلاب کے پھول میں رنگ و بو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت رکھنے والوں کی تعداد تقریباً 1,24,000 تھی، جنہیں صحابہ اکرام فرمایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی شان میں آیات مقدس لکھ کر وہ قرآن پاک جو ہے، ان کی شان میں جو آیتیں اللہ تعالیٰ نے لکھی ہیں وہ قرآن پاک کا حصہ بن چکی ہیں۔ اللہ نے ان کی شان کو اس طرح بیان کیا ہے، میں چند آیات مقدس، چند صحابہ اکرام کی شان اقدس میں جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، تاکہ آپ کو اس بات پہ یقین ہو جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے نسبت رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی قسم بھی کھائی ہے کہ یہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اے محبوب یہ مجھے بہت پیارے ہیں، اور پھر ان کی شان میں اللہ تعالیٰ آیات مقدس نازل فرما رہا ہے۔ آئیے میں بتاتی ہوں، سب سے پہلے جو صحابہ اکرام، یعنی اجتماعی طور پہ میں کچھ صحابہ اکرام کی شان میں جو بول رہی ہوں وہ آپ غور فرمائیے۔ البقرہ 135، البقرہ 13، البقرہ 218، الحجرات 7، سورۃ النساء 113، المائدہ 7، البقرہ 129، الفتح 29، الحشر 8، الحشر 9، انفال 4، السبا 4، الحجرات 3، البقرہ 2، البینہ 8، التوبہ، سورۃ توبہ 100، سورۃ فتح 26۔ یعنی یہ تمام جو میں نے نشاندہی کروائی ہے یہ صحابہ اکرام کی شان میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آیات لکھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے پیاری اہل بیت جو تھی ان کو بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت تھی، محبت تھی۔ ان کے بارے میں بھی دیکھ لیں کہ سورۃ احزاب 33، سورۃ صفات 24، شورہ 23، طٰہٰ 82، عمران 130، نساء 54، عمران 121۔ اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی سورۃ زمر 33، جو یار غار بھی تھے اور غم گسار بھی تھے، سورۃ توبہ 4، تحریم 4، سورۃ زخرف 43، سورۃ احزاب 43، احقاف 15، آراف 43، نور 22، لیل 18، رحمان 46، آل عمران 159، واللیل 1 اور 2، البقرہ 274، الفتح 29، الزمر 18، الحجرات 3، الحدید 10، انفال 64، البقرہ 187، التحریم 5، البقرہ 125، سورۃ صف 13، انفال 64۔ اسی طرح حضرت عثمان غنی جنہوں نے اپنے دست مقدس سے قرآن پاک لکھا، البقرہ 261، احزاب 23، زمر 9، الحدید 7، اعلیٰ 10۔ اسی طرح حضرت علی شیر خدا جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد بھی ہیں اور حضرت فاطمہ الزہرا کے خامد بھی ہیں، سبحان اللہ، ان کے سرتاج ہیں، سورۃ دہر 7، المجادلہ 12۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، المائدہ 54، الفتح 16، الحشر 8، نور 55۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق کا دور خلافت کے زمانے میں بھی یہ آیات مقدس آئیں، یعنی نسبت والوں، اللہ تعالیٰ نے نسبت والوں کے حق میں یہ آیات مقدس اتار کے قرآن پاک کا ایک حصہ بنا دیا۔ یہ ہے نسبت کا صرف۔ جبکہ اس کے برعکس جو میں نے پہلے آیت حجرات 72 بولی ہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے عذاب سنا دیے، اور دردناک عذاب، اور پھر ان کو رسوا کرنے والے عذاب، اور بہت بڑے عذاب سنا دیے ہیں۔ ان کے لیے دنیا آخرت میں حصہ ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان ایسے اعمال سے ہمیں بچائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت عطا فرمائے۔ پتہ چلا کہ سب نسبتوں والے سینے جو تھے ان کے سینوں میں ایمان و عرفان کی منڈیاں ہیں، عشق مصطفیٰ کی منڈیاں ہیں، ان کے ذکر نے قرآن پاک کو مکمل کر دیا۔ یہ جنت کے کمک میں ہیں، جیسے ایک کمرے میں لائٹ کرنے کے لیے ایک بلب ہوتا ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میری جنت میں جائیں گے تو جنت ان کی روشنیوں سے، ان کے چہرے، ان کے جسم اتنے نور و نور ہوں گے کہ میری جنت بھی ان سے روشن ہو جائے گی۔ تو صحابہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت لوگوں اس طرح رچی بسی ہے جیسے گلاب کے پھول میں رنگ و بو۔ عاشقوں کے دیدار یار کا بازار تو پھر ہر وقت ہے، وہ تو ہر وقت دیدار یار میں رہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت امت کے درجے
بلند ہوئے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت تمام عالموں کی استاد ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت ازواج مطہرات کو دنیا کی تمام عورتوں سے فضیلت ملی ہے۔ ایک اور بات کی طرف توجہ فرمائیے، نسبت بدلنے سے ثواب اور عذاب کے احکام بدلتے ہیں۔ اگر نسبت اچھی ہوگی تو ثواب ملے گا، نسبت بری ہوگی تو عذاب ہوگا۔ اب اس کے بارے میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں۔ نمبر 1، کپڑا ہے جو ہم سب دنیا پہنتی ہے، وہ پھٹ جاتا ہے، پھینک دیتے ہیں، لیکن وہی ایک کپڑا ہے جو خانہ کعبہ شریف کے اوپر غلاف دیا جاتا ہے، جب وہ غلاف اس کو یعنی اتار دیتے ہیں اور پھر نیا جو ہے اس کے اوپر چڑھا دیتے ہیں، اس غلاف کے ایک دھاگے کے بھی لوگ منتظر ہوتے ہیں کہ کاش ہمیں ایک دھاگا ہی مل جائے، اور وہ غلاف کو چومتے ہیں، آنکھوں پہ لگاتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں، اور پھر دل میں تمنا رکھتے ہیں کہ اگر یہ دھاگا سنبھال لیں تو ہمارے ساتھ جب ہم فوت ہو جائیں گے تو ہمارے کفن میں بھی رکھ دینا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں مغفرت فرما دے گا۔ یہ ہے نسبت۔ اور اسی طرح نمبر 2، ایک اینٹ ہے، ایک اینٹ جو ہے وہ ٹائلٹ کو لگی ہوئی ہے، یعنی لیٹرین کو، اور ایک اینٹ جو ہے وہ خانہ کعبہ شریف کو لگی ہوئی ہے۔ اب جو اینٹ ٹائلٹ کو لگی ہے اس اینٹ سے ہر بندہ نفرت کرتا ہے، لیکن جو خانہ کعبہ شریف کو اینٹ لگی ہے وہ اینٹ کتنی پیاری ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نور سے رچی بسی ہے۔ وہ خانہ کعبہ شریف کی اینٹ ہو، مسجد کی ہو، کسی دربار عالیہ کی ہو، مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو، یعنی وہ اینٹیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے معزز اور معتبر مقامات کو لگی ہوئی ہوتی ہیں یا اللہ کے خانہ کعبہ شریف کو لگی ہوتی ہیں، ان کو ہم چومتے ہیں، جبکہ جو لیٹرین کی اینٹ ہوتی ہے اس سے نفرت کھاتے ہیں۔ اسی طرح ایک کافر ہے، جب وہ کافر ہوتا ہے تو مسلمان اس سے نفرت کرتے ہیں، لیکن جو ہی وہ کلمہ شریف پڑھ لیتا ہے تو پھر اس کا غسل، کفن، دفن، نماز جنازہ اس کو نصیب ہو جاتا ہے، اور پھر وہی سارے مسلمان اکٹھے ہو کے یہ سارا کام جو ہے وہ سارا انجام دیتے ہیں، بڑی محبت سے دیتے ہیں کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے، اس نے کلمہ شریف پڑھ لیا ہے۔ تو یہ نسبت جو ہے وہ کس کی ہے؟ یہ کلمے کی ہے۔ اسی طرح اگر ایک گالی ہے، گالی کی بھی مثال دیتی ہوں، کسی عام انسان کو گالی دے دیں تو گالی دینے والا گناہگار ہو جاتا ہے، لیکن اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں کوئی لفظ غلط بول دیا تو استغفر اللہ اسے کافر کہا جاتا ہے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت لوگوں کیا کیا کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمایا ہے۔ اسی طرح یہ پتھر ہیں، دنیا میں لاکھوں پتھر ادھر ادھر پڑے ہیں، ٹھڈے مار دیتے ہیں لوگ، ادھر پڑا ہے، ادھر پڑا ہے، کوئی غور نہیں ہے۔ وہی پتھر جسے صفا اور مروہ کا پتھر کہا گیا ہے، وہاں بی بی ہاجرہ کے قدم مقدس لگنے سے اس کو تعظیم مل گئی اور واجب ہو گیا کہ ان پتھروں کی عزت کرو، اور وہاں جب آپ حج کرنے جاتے ہو تو ان پتھروں پہ دوڑنا جو ہے وہ حج کا ایک رکن بنا دیا، اور تعظیم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس کی سورۃ البقرہ 158 آیت مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دی ہے کہ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، بے شک صفا اور مروہ اللہ کے نشانوں میں سے ہیں۔ یہ وہی پتھر ہے، قدم نسبت لگنے سے وہ پتھر جو ہے وہ شان والے بن گئے ہیں۔ اسی طرح پانی لگا لو، کائنات میں پانی بے انتہا ہے، لیکن جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدم مبارک لگ گئے، قدموں کی نسبت ان کو مل گئی، تو پوری امت محمدی کے لیے وہ پانی جو ہے زمزم جو ہے وہ شفا بن گیا، اور زمانہ زمزم پیتا ہے اور شفا یاب ہوتا ہے، اور وہ ختم بھی نہیں ہوتا۔ اسی طرح نماز کی مثال دے رہی ہوں کہ اگر گھر میں نماز پڑھی تو 10 گنا ثواب ملے گا، مسجد میں پڑھی تو 27 گنا نماز کا ثواب ملے گا، جامعہ مسجد میں پڑھیں گے تو 500 نماز کا ثواب ہمیں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ اسی طرح مسجد نبوی میں نماز پڑھی تو 50,000 گنا ثواب ملے گا، خانہ کعبہ شریف میں نماز پڑھی تو 1,00,000 گنا ہمیں نماز کا ثواب مل رہا ہے، اجر و ثواب مل رہا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ نسبت بدلنے سے ثواب اور عذاب کے احکام بدل جاتے ہیں۔ آئیے اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پورا سال اور لیلۃ القدر، پورے سال کی عبادت ایک طرف اور لیلۃ القدر کی رات ایک طرف، ایسا کیوں ہے؟ اس لیے سوال میں نے کیا، ایسا کیوں ہے؟ اس کی نسبت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہے، اس کی نسبت نزول قرآن کے ساتھ ہے، اس کی نسبت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مسلسل جاگنے سے، اس لیے لیلۃ القدر کو قدر والی رات کہا جاتا ہے۔ یہ
कौन लेगा, किसको मिलेगा, कैसे मिलेगा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता गुलामी जोड़ने से मिलेगा। जिसके हाथ में कुरान हो और दिल में कुरान वाला हो, ये वो अजर ले सकता है। लोगों, तुखम अच्छा हो तो दरख्त अच्छा निकलता है। तुखम से मुराद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत और मोहब्बत है। सहाबा कहफ के कुत्ते ने बुजुर्गों में बैठकर उनकी निस्बत से दायमी ज़िंदगी ले ली, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से हमें अल्लाह तबारक व तआला हर अजर सवाब नसीब फरमाए। तरावी का इनाम और अजर सवाब। रमज़ान शरीफ में जब तरावी पढ़ते हैं तो वो तरावियाँ कितनी होती हैं? हमारी तरावियाँ 20 हैं। अहल सुन्नत जमात के लोग 20 तरावियाँ पढ़ते हैं। पढ़नी चाहिए, सब लोगों को पढ़नी चाहिए, क्योंकि ये सुन्नत मौक़दा है। आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे ही पढ़ी और सहाबा किराम ने भी ऐसे 20 ही पढ़ी है। तरावी 20 हैं, इनमें सजदे हैं 40। जब हम एक सजदा अदा करते हैं तो अल्लाह ताला अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से एक सजदा के सिला में एक मोती से एक महल इंसान के लिए तैयार करता है। ये महल जो है ये अल्लाह के हीरे जवाहरात से जड़ा हुआ होता है। इस महल के 60 दरवाजे हैं। अब एक सजदे का सिला ये है। अब सजदे कुल 40 हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पहले ही दिन जब तरावियाँ पढ़ी तो हमारे 40 महल तैयार हो गए, और 40 महल जो हैं वो हीरे जवाहरात से जड़े हुए हैं, और उनके 60 दरवाजे, एक महल के 60 दरवाजे हैं। अब 60 यानी 40 दफ़ा आप 60 देख लो तो कितने दरवाजे बन रहे हैं? वो 2400 दरवाजे बन रहे हैं। एक ही दिन तरावी पढ़ी तो हमें कितने 40 महल वसूल हो गए। अब हम 30 दिन तरावी पढ़ते रहेंगे तो 30 दिन की तरावियाँ जो पढ़ी हैं उनको हम 40 से ज़रब दें तो 1200 महल बनते हैं, जो हम एक ही महीने में बना लेते हैं। और वो ज़मीन में बनने वाले महल नहीं होते, ईंटों और पत्थरों से और ये जो हम संगे मरमर लगाते हैं इनसे बने हुए घर नहीं होते। वो अल्लाह ताला के हीरे जवाहरात और मोती जो जन्नत के हैं वो लगे हुए होते हैं, उनसे वो घर बनते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें हमेशा ज़िंदगी जो नसीब फरमानी है उसमें बसना नसीब फरमा दे। और ये इस बात पे गौर कर लो कि जो हम घर बना रहे हैं इन घरों को दारुल फरार कहा जाता है। दारुल फरार, इन घरों से हमने फरार हो जाना है। अब जब वो हमारी ज़िंदगी है, हम जब से पैदा होते हैं इन मकानों को बनाना शुरू कर देते हैं। हमारी ज़िंदगी अभी ख़त्म नहीं होती है, हम बनाकर अभी हाथ भी नहीं धोते, वो पीछे से गिरने शुरू हो जाते हैं। आखिर क्या होता है? हम खुद ही ज़ईफ़ हो जाते हैं और अगले बाज़ार चले जाते हैं, अगली दुनिया में चले जाते हैं। घर भी इधर रह गया और हमारा जो अमाल नामा है वो ही हमारे साथ जाना है। अगर हमारा घर एक घर से दूसरे घर में शिफ्ट होने के लिए हमने दूसरे घर की तैयारी की होगी तो हमें कोई शर्मिंदगी नहीं होगी। ये दारुल फरार है। इन घर की तरफ हमें थोड़ी सी तवज्जो देनी चाहिए। सारी ज़िंदगी लग जाती है, ये तैयार ही नहीं होते। और एक ही महीने में एक घर नहीं, वो दारुल करार अल्लाह ताला फरमाता है 1200 महल मैं एक ही महीने में तैयार कर देता हूँ। तो लोगों, इंसान की ज़िंदगी यहाँ चंद रोज़ा है, चंद साल है। आखिरी ज़िंदगी के लिए वो महल्लात अपने तैयार करवा लें। और ये देखें ये महल क्यों मिले हैं? ये फ़र्ज़ तो है ही नहीं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत मुअक्कदा फरमाई है। आपने ये तरावी जो है 3 दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी मुक़द्दस जो है वो खुद पढ़ाई है 3 दिन। और फिर उसके बाद तो आपने जमात इसलिए नहीं करवाई कि ये कहीं फ़र्ज़ ना हो जाए। तो सुन्नत मुअक्कदा यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस अदा के वसीले से ये तरावी हमें वसूल हुई है और उसका ये अजर सवाब है। इससे ये पता चला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और मोहब्बत से ये महल्लात जितने भी हमें आखिरत में मिलने हैं उनके वसीले से हमें मिले हैं। अल्लाह हमें नसीब रखे। और इसके अलावा मैं आपको ये बता रही हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें मेराजुन नबी की रात मिली, और फिर शाबान की रात मिली, फिर लैलतुल क़द्र की रात मिली, और रमज़ान मुबारक मिला, एतकाफ़ मिले, तरावियाँ मिली। यानी जो मिला हर चीज़ उन्हीं के दर से मिली और ख़ुद खुदा भी उन्हीं के दर से मिला। पता चला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से, उनके नलैन पाक के तवस्सुल से हमें हर सवाब मिल रहा है, उजरत मिल रही है। अगर हम उनकी मोहब्बत को छोड़ते हुए कोई भी इबादत करते हैं तो उसमें कोई भी टेस्ट लज्जत नहीं होगी। जिसमें टेस्ट
اور لذت نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ عبادت نہیں لیتا۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنے سینوں میں جذب کر لو۔ جیسے کہتے ہیں نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی جاسی وہی تھا۔ عمران 103 آیت مقدس کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، یعنی معرفت الہی کا یہی ذریعہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علیہ